बर वक्त इलेक्शन होना अजहद ज़रूरी है। और आज जो माहौल है अदम बर्दाश्त है, एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते हैं। सियासी कल्चर बदकिस्मती से इमरान नियाजी ख़राब कर गया। ट्रेनें मिस कर दी हैं, अब किसी ट्रेन को मिस करने का हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि मैं बड़ा गुनाहगार खिलवाड़ किया गया और IMF से किए हुए मुआहदों के बरअक्स पेट्रोल को 100 रुपया महंगा कर दिया गया, सस्ता कर दिया गया। तो एक फुकदान था एतमाद का। मियाँ शहबाज शरीफ ने, मुस्लिम लीग नून ने, नवाज शरीफ साहब की क़यादत में IMF के प्रोग्राम को दोबारा से ट्रैक पे लेके आए। ये मैं नहीं कहता, तारीख जब लिखी जाएगी तो पाकिस्तान की सालमियत जो है उसको बका बख्शी, और इसमें अपना जो है वो सबका किरदार है, इसमें सबका हाथ है। लेकिन उसके नतीजे में आज 75 साल की जो मिसमैनेजमेंट है, 75 साल में हमने मईशत को तरजीह नहीं दी। मार्शल अदवार ने जमहूरियत का तसलसल जो है वो बरकरार नहीं रखा। पॉलिसियों का तसलसल जो है, चाहे वो मुआशी हो, चाहे वो सियासी हो, चाहे वो सकाफती हो, चाहे वो समाजी हो, उनका किरदार होता है तसलसल में। आने वाली हुकूमतें जो है उसको तेज तर करती हैं, बेहतर से बेहतर करती हैं, मुल्क तरक्की करते हैं। आज मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन हमारे हमसाये में जितने मुल्क हैं आज वो तरक्की की मनाजिल तय कर रहे हैं। आज हम उसी मोड़ के इर्द गिर्द जो है वो चक्कर काट रहे हैं। तो मैं नाउम्मीद नहीं हूँ। आज भी जब दुनिया में, अक़वाम आलम में फूड शॉर्टेजेस का तस्करा है, पाकिस्तान के पास हज़ारों एकड़, लाखों एकड़ ज़मीन है। ये आपके बहावलपुर में, सहरा में, इसको अगर हम आबाद करें, यहाँ पर हम गंदम और जो अजनास उगाएं वो एक्सपोर्ट हो सकती हैं। एक बहुत पोटेंशियल है। ये सहरा को जो है हम सब्ज कर सकते हैं, जिसके ऊपर काम शुरू हो चुका है। इसी तरह अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर आज कालाबाग डैम बन गया होता, 10 लाख एकड़ अराजी जो है आज वो सैराब होती, फसलें उगती, किसान खुशहाल होता, एक्सपोर्ट से हम डॉलर कमाते। अब द्यामर भाषा डैम वो भी सियासत का शिकार हो गया, उस पर आज काम हो रहा है। तो मैं समझता हूँ कि हमने बहुत सी ट्रेनें मिस कर दी हैं, अब किसी ट्रेन को मिस करने का हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इल्ज़ाम तराशी रोज़ होती है, महंगाई की वजूहात पर डिस्कशन होती है टॉक शोज़ के ऊपर, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ज़रूर आप लोगों को हकीकत बताएं, लेकिन वो वक्त बड़ी तेज़ी से हम खो रहे हैं। हम सबको मिलकर, तमाम सियासी जमातों को मिलकर, तमाम वकला बरादरी को मिलकर, तमाम बिजनेस कम्युनिटी को मिलकर, ताजिर कम्युनिटी को मिलकर एक 10 साला मुआशी मंसूबा तरतीब देना चाहिए। और जो भी इलेक्शन की सूरत में जो भी पार्टी बरसर इक़्तिदार आती है उसको पाबंद करना चाहिए कि 10 साला मंसूबे को कोई छेड़ नहीं सकता, उसके तसलसल को कोई छेड़ नहीं सकता। ये 10 साला मंसूबा पाकिस्तान को एक गेम चेंजर की हैसियत से तरक्की दे सकता है, तक़वियत दे सकता है, सालमियत को और मजबूत कर सकता है। तो हमारे पास अब वक्त बचा नहीं है, और मेरी दुआ भी है और मेरी काविश भी है कि हम इस 10 साला मंसूबे को, जिसको आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना चाहिए, ये मेरा मामला नहीं है, ये 24, 25, 26 करोड़ जितने भी अपना सेंसस के बाद जो पॉपुलेशन का तयन होता है, उन गरीबों का हक है। यहाँ से मैं लोग सुनता हूँ कि ये लोग बाहर जा रहे हैं, ये 25 करोड़ लोग किसका, कहाँ का वीज़ा लगा के कहाँ जाएंगे? इन्होंने यहीं पे बसना है। तो इंशाअल्लाह ताला ये मुल्क अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर बना है, और मुझे कभी यकीन है, यकीन कामिल है कि अल्लाह ताला इस मुल्क को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की देगा। लेकिन एक मुसम्मम इरादा जो है
اس کا ہونا بہت ضروری ہے. 1 مہینہ ہو گیا ہے حکومت کو ختم ہوئے, کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ گیا ہے, ابھی تک الیکشن کا کوئی اناؤنسمنٹ نہیں آیا, کوئی ڈیٹ نہیں دی گئی. ایز اے پولیٹیکل ورکر, ایز اے پولیٹیکل لیڈر, ایز اے جمہوری جماعت کے لیڈر ہونے کے ناطے آپ کتنا کنسرن رکھتے ہیں اور کب تک دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن ہو جائیں گے ملک میں؟ دیکھیں, بر وقت الیکشن ہونا ازحد ضروری ہے, اور آج جو ماحول ہے عدم برداشت ہے, ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے ہیں. سیاسی کلچر بدقسمتی سے عمران نیازی خراب کر گیا, لوگوں کے گھروں پر دھاوا بولا گیا, جس طرح میں نے آپ کو 9 مئی کا ذکر کیا. تو الیکشن کے انعقاد کے لیے, فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے جو بھی لوازمات ہیں, چاہے وہ سینسس ہے, ڈی لمیٹیشن ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو الیکشن ہوگا یہ پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کرے گا. اگر اس الیکشن پہ انگلیاں اٹھنا شروع ہو گئی, جس طرح دیگر جماعتوں کو تحفظات ہیں کہ جی سینسس ہو اور اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن کا انعقاد ہو, ایسے الیکشن ہو جس پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے, اور جو بھی الیکٹڈ گورنمنٹ آئے عوام کے ووٹوں سے, وہ آ کر اس ملک کی معیشت پر توجہ دے. میں جہاں پر یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن ازحد ضروری ہیں, میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ معیشت کے لیے ایک 10 سالہ منصوبہ بھی اتنا ضروری ہے. اگر ملک میں معاشی افراتفری ہوگی, اگر سوشل انریسٹ ہوگا, اگر غریب جو ہے وہ احتجاج کرے گا کہ میرے گھر میں پیسے نہیں بچوں کو کھلانے کے لیے, تو پھر الیکشن کی کہانی بہت دور نکل جائے گی. دونوں چیزوں کو ہمیں ساتھ چلانا ہے, اور اس ملک کا جو مستقبل ہے وہ جمہوریت میں پنہا ہے, اور الیکشن اس کا سب سے بڑا جو ہے ثبوت ہوگا کہ ہم انشاءاللہ جب نواز شریف واپس آئے تھے تو مسلم لیگ نون کی جو ان کی استقبالی ریلی تھی وہ پہنچ نہیں سکی تھی. اس مرتبہ تیاریاں مکمل ہیں, اس مرتبہ نون لیگ کا جو قیادت آ رہی ہے اس کا پراپر ٹائم پہ پہنچ جائے گی ایئرپورٹ. یہ بھی ایڈ کیجیے گا کہ آپ نے اپنے دور میں 200 یونٹ والوں کو بجلی فری کا ایک پرپوزل دیا تھا, کہ آپ موجودہ حکومت کو آپ دیں گے, نگران حکومت کو ایسا پرپوزل ہو تاکہ غریب عوام جو موٹر سائیکل بیچ کے بل جمع کرا رہی ہے ان کو اس منصوبے پہ عمل درآمد کرنے کی منصوبہ یاد آ رہا ہے لوگوں کو. اپنا جو ہے وہ قوم کو یہ ضرور یاد دلاؤں گا کہ 100 یونٹ جو بجلی مفت کا منصوبہ تھا, جس سے پورے پنجاب کی عوام نے مستفید ہونا تھا, اس کو سیاست کی نظر کر دیا گیا. آج جب بجلی کے بل جو ہیں عوام کو پریشان کیے ہوئے ہیں, اگر آج وہ 100 یونٹ مفت بجلی کا منصوبہ قابل عمل ہوتا تو لوگوں کو ریلیف ملتا. میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ گندم پر اربوں کی سبسڈی دی گئی, پورے صوبے میں الحمدللہ سستا آٹا جو ہے وہ قوم کو میسر تھا, اور اس کے بعد پورے صوبے میں 12 کروڑ کی عوام کے لیے ہم نے مفت دوائیاں, کینسر کی دوائیاں اس میں شامل ہیں, وہ ہم نے مفت دی. تو جہاں پر عزم ہوتا ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے. تو انشاءاللہ قائد نواز شریف جب بھی انشاءاللہ ملک میں واپس آئیں گے, ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کا استقبال بھی کریں گے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی قیادت میں پاکستان ترقی کرے گا. کارروائیوں کے ذریعے جو ہے بڑی سیاسی جماعت کو جو ہے آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو اگر اس کے جماعت کے بغیر الیکشن ہوئے تو دنیا اس کو تسلیم کرے گی نتائج ان کے؟ دیکھیں, ایک بات ہے جہاں پر انتقامی کارروائیاں, تھوڑا سا میں آپ کو آج عرض کر دوں, مسلم لیگ نون کی قیادت اوپر سے لے کے نیچے تک, نواز شریف صاحب سے لے کر ہر شخص کو گرفتار کیا گیا, اور بڑے بڑے پریس کانفرنسز ہوتی تھیں. آج خدا کے فضل و کرم سے ہر کوئی جو ہے وہ عزت سے بری ہوا ہے. آج جو کیسز ہیں, جنہوں نے اس عوام کا خون چوسا ہے, یا جنہوں نے اس دکھی عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا ہے, کیا اگر انہوں نے اربوں جو ہیں وہ لوٹے ہیں, کیا قانون کا تقاضا نہیں ہے کہ ان کو پابند سلاسل کر ان سے وہ پیسے نکلوائے جائیں؟ میں نے تو ہمیشہ کہا ہے, جب میں اپوزیشن لیڈر بھی تھا, جب میں چیف منسٹر بھی تھا, کہ میں نے اگر میں بڑا گناہ گار ہوں, آج جسے کہتا ہوں, 1 پائی کی کرپشن کی ہو تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. آج میں قائم ہوں, اللہ تعالیٰ کی ذات نے سرخرو کیا مجھے بھی, شہباز شریف صاحب کو بھی, نواز شریف صاحب کو بھی, مریم بہن کو بھی, باقی خواجہ صاحب
एहसन इकबाल साहब, शाहिद अब्बासी साहब, हनीफ अब्बासी साहब, हाफिज नुमान साहब, किस किस का नाम लूँ मैं यहाँ पर? तो मैं आज यही कहना चाहता हूँ कि इस सिस्टम को चलने दें। अगर हमने अपना जो है वो आंखें बंद कर ली तो आवाम हमें कभी माफ़ नहीं करेंगी। करप्शन भी एक नासूर है जिसके खिलाफ हमें जहाद करना होगा। अल्लाह ताला इस मुल्क का हामी नासर हो। और मैं दोबारा शहीदों के साथ इजहार यकजहती करता हूँ और उनके वालिदैन को, उनके रिश्तेदारों को खराज अकीदत पेश करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद।